وسلم عليك يا حبيب الله، دیکھ لیتا ہے کرم بھی دیکھ لیتا ہے
وہی کلام میں پہلے سے نکال کر رکھا ہے سبحان اللہ واقعی میں بہت مجاہد آدمی ہے بہت مجاہد آدمی الحمدللہ تو میں کلام کا آغاز کرتا ہوں تصویر پر کلام اعلی حضرت سبحان اللہ ذرا ہاتھ اٹھا کے کہنے سبحان اللہ سبحان اللہ جب آپ سننا چاہیں گے تو بھلے کسی بھی حالت میں میں آپ کو سناؤں گا اور جہاں پہ دیکھوں گا کہ آپ تھوڑا سا کاہلی اور سستی دکھا رہے ہیں تو میں بھی بیٹھ جاؤں گا لیکن ماشاء اللہ ہمارے یاد علی بھائی کا یاد علی بھائی نے محبتوں کا اظہار کیا اور فرمایا کہ مت پڑھیے گا خالی آ کے بیٹھے گا ٹوٹی نہ تو پیش کروں مل کر پڑھیں گے انشاءاللہ دکھ درد مصطفیٰ نے سارے مٹ دیے دکھ درد مصطفیٰ نے سارے مٹ دیے راحت کے جام بھر کر مجھ کو پلا دیے خوشیاں کو میرے گھر کے رستے دکھا دیے Oh,
I'm
سبحان الله سبحان الله بتائیں ان شاء اللہ دوبارہ بھائی فرما رہے دوبارہ اس کو پڑھیں کیا میں پڑھتا ہوں مل کر پڑھیں گے ان شاء اللہ شیر کو مل کر پڑھیں گے میں اس طرح پیش کرتا ہوں محشر کے دن پریشان ہر ایک فرد ہوگا دوزخ کے گھر سے چہروں کا رنگ سرد ہوگا شاہی دل میں امت کا درد ہوگا اللہ کیا جہنم ابھی نسل ہوگا اللہ کیا جہنم ابھی نسل سبحان الله سبحان الله دیکھیں اسد بھائی شعر لکھیں تخت شہید پہ یار قبضہ کسی نے مارا حسن و حسین کا گھر صدقہ کسی نے مارا حسن و حسین کا گھر صدقہ کسی نے مارا دستِ عطا سے چپی ٹکڑا کسی نے مارا میرے قریب سے گھر ہتھیلا کسی نے مارا كلام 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 احمد رضا کی لکھے نعت رسول اکرم احمد رضا کی لکھے نعت رسول اکرم جب داغ نے پڑھی ہے مبہوت تھے مجسم جب داغ نے پڑھی ہے مبہوت تھے مجسم اپنا قلم اٹھایا
شرر کے اس دم ملک کے سخن کے شاہد I'm sorry.